أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلا آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید اما بعد ناظرین کرام آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام روشنی اور اس پروگرام میں ایک خاص موضوع نور ہدایت جیسا کہ آپ کو معلوم ہے ہم مستقل اسی موضوع پر گفتگو کرتے ہیں اور مقصد اس موضوع پر گفتگو کرنے کا یہ ہے کہ اللہ کی پاک کتاب کتاب ہدایت یعنی قرآن پاک سے ہم ہدایت کا نور اور ہدایت کی روشنی حاصل کرنے کی کوشش کریں تاکہ اس کے ذریعے سے ہمارا کردار بھی منور ہو جائے اور اس کا نتیجے میں ہم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکیں۔ ناظرین کرام آج آغاز کر رہے ہیں سورہ آل عمران کی آیت نمبر 15 سے۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ گزشتہ پروگرام میں آیت نمبر 14 پر بھی گفتگو ہوئی اور کچھ گفتگو آیت نمبر 15 پر بھی ہوئی۔ بنیادی طور پر ان آیات کا سیاق و سباق یہ ہے کہ اہل کتاب کو دعوت اسلام دی گئی ہے، یعنی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 10 سے 32 تک کے مضامین کو اگر کوئی موضوع دیا جائے تو وہ اہل کتاب کو دعوت اسلام ہے۔ لیکن اہل کتاب کو دعوت اسلام دینے سے قبل ایک ایسی بنیاد بنائی جا رہی ہے اور ایسی بنیادی باتیں جو میری اور آپ کی زندگی میں اور ہر انسان کی زندگی میں بہت ہی اہمیت کی حامل ہیں، ان کو موضوع بنایا گیا ہے اور ان کو موضوع بنا کے آخرت یاد دلائی گئی ہے، اور آخرت یاد دلانے کے ساتھ ہی اہل کتاب کو دعوت دین دی گئی ہے، اور بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ آخرت یاد دلا کے پھر جو اہل ایمان ہیں ان کی کچھ صفات بیان کی گئی ہیں اور پھر اہل کتاب کو دعوت دین دی گئی ہے، یہ ایک سیکوینس بنایا گیا ہے۔ تو آیت نمبر 10 سے 32 تک یہ پورا سیکوینس ہم دیکھتے ہیں، اور یہاں آیت نمبر 15 میں اور اس سے ماقبل آیت نمبر 14 میں اللہ کریم نے کچھ ان دنیاوی نعمتوں کا ذکر کیا ہے جو ہر انسان کو اٹریکٹ کرتی ہیں، جس کی طرف ہر انسان جو ہے وہ اپنی کشش محسوس کرتا ہے، ہر انسان وہ ان کو حاصل کر لینا چاہتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے فطری طور پر اس کی خواہش انسان کے دل میں رکھی ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے بیٹوں کا ذکر کیا، اللہ تعالیٰ نے خواتین کا ذکر کیا، اللہ تعالیٰ نے سونے چاندی کے ڈھیروں کا ذکر کیا، اور اللہ تعالیٰ نے جو نشان زدہ گھوڑے یعنی آج کے دور میں اس کو برینڈڈ کارز کہہ لیں یا برینڈڈ جو سواریاں ہیں وہ ان کا ذکر کیا، اور اسی طرح کھیتی کاروبار ہر وہ چیز جس کی طرف انسان کی جو طبیعت ہے وہ کشش رکھتی ہے، کشش محسوس کرتی ہے، اس کا ذکر کیا ہے۔ اور یہ اس کے بارے میں یہ بھی فرمایا کہ زین للناس، ان ساری چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے لیے مزین کیا ہے، یعنی لوگوں کے اندر کشش بنائی ہے، اور اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورہ کہف میں بھی کیا ہے کہ انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لہا، کہ یہ زمین پر جتنی چیزیں ہیں ان کی زینت ہم نے خود بنائی ہے، لیکن مقصد اس کا یہ ہے کہ لنبلوہم ایہم احسن عملا، تاکہ تمہارا امتحان کیا جا سکے کہ تم میں سے اچھے عمل کرنے والا کون ہے۔ گویا زمین میں پرکشش چیزیں بنا کے انسان کی طبیعت کو اس طرف مائل کر کے یہ امتحان لیا گیا ہے کہ بھلا انسان دنیا میں کھو جاتا ہے یا اس پرکشش زندگی کے باوجود اور اس پرکشش دنیا کے باوجود وہ آخرت کو یاد رکھتا ہے اور اپنی اس زندگی میں دنیا میں زندگی گزارتے ہوئے وہ اپنی آخرت بنانے میں کامیاب ہو جاتا ہے، بس اسی چیز کا امتحان ہے۔ تو کہتے ہیں ناظرین کرام کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات باقاعدہ کہی، جب یہ آیت نمبر 14 نازل ہوئی تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات باقاعدہ ارشاد فرمائی اور عرض کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ جب اللہ نے خود ہی
ان چیزوں کو ہمارے لیے پرکشش بنایا ہے اور ان چیزوں کی کشش فطری طور پر ہماری طبیعتوں کے اندر رکھ دی ہے، تو پھر ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہمارے پاس پھر اختیار کیا ہے؟ تو پھر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نمبر 15 نازل فرمائی، فرمایا قل اعنبئکم بخیر من ذالکم، اے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ فرما دیجئے کہ کیا میں تمہیں خبر دوں ان ساری چیزوں سے بہتر چیز کی. اب اندازہ کیجئے ناظرین کرام، دنیا اور دنیا کی ہر چیز جو خوبصورت بنائی گئی ہے، جو مزین کی گئی ہے، یہ اگرچہ اپنے اندر اپنی نوعیت کے اعتبار سے کوئی بہت بڑی حیثیت نہیں رکھتی. آپ کو وہ حدیث یاد ہوگی جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دنیا اگر اللہ کے نزدیک ایک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو اللہ تعالیٰ کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی کا نہ دیتا. لو کانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعوضۃ ما سقا کافرا شربۃ من ماء، کہ یہ اگر اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ دنیا مچھر کے پر کے برابر، ناظرین کرام مچھر ہی کیا چیز ہے اور پھر مچھر کا پر ہی کیا چیز ہے، اور پھر اس کے برابر بھی گویا دنیا نہیں ہے، تو یہ ہے تو اپنی نوعیت کے اعتبار سے قطعاً کوئی زیادہ حیثیت نہیں رکھتی، لیکن اس کو پرکشش بنایا گیا ہے، انسان کی آنکھیں چندھیا جاتی ہیں، انسان کی نظریں خیرہ ہو جاتی ہیں، انسان اس کو دیکھ کے پریشان ہو جاتا ہے، اور پرکشش اس کو اس لیے بنایا گیا ہے تاکہ انسان کا امتحان کیا جائے. جیسا کہ میں نے سورہ کہف کی آیت آپ کے سامنے رکھی کہ انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لھا لنبلوہم ایہم احسن عملا، کہ یہ جو زمین کی ہر چیز ہم نے خوبصورت بنائی ہے، یہ ہم نے خود بنائی ہے اور اس لیے خوبصورت بنائی ہے تاکہ تمہارا امتحان کیا جا سکے. اور یہاں آیت نمبر 14 میں، یہاں آیت نمبر 14 کے اندر بھی یہی فرمایا کہ زین للناس، کہ لوگوں کے لیے ہم نے یہ جو حب الشہوات ہے، جو مرغوبات نفس ہے، ان کی محبت اور ان کی کشش ہم نے خود رکھی ہے. اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ کشش رکھ کے، یہ سارے امتحان میں مبتلا کر کے، اور جیسا کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب اللہ نے ہی ہمارے دل میں کشش رکھی ہے تو ہم کیا کریں، ہمارا اس میں کیا قصور ہے، یہ امتحان ہے. اور فرمایا کہ ان کو فرما دیجئے اے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ یہ اگرچہ ہر چیز دنیا کی پرکشش ہے، لیکن میں اس سے زیادہ بہتر چیز آپ کو بتاتا ہوں. یعنی امتحان میں آپ کو یہ پتہ چل جائے کہ جس طرف آپ کی کشش ہو رہی ہے، جس کی طرف آپ کی نظریں خیرہ ہو رہی ہیں، جس کی طرف آپ اپنے دل کی، اپنے طبیعت کی بھرپور کشش محسوس کر رہے ہیں، جیسا کہ سورہ طہٰ کے اندر فرمایا کہ وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَىٰ مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ، کہ اپنی آنکھیں لمبی کر کر کے نہ دیکھو، یہ دنیا میں ہم نے دنیا والوں کو جتنا سامان مال و متاع دیا ہے، جو دنیاوی زندگی کی آرائش کا سامان ہے، اس کی طرف آپ آنکھیں لمبی کر کر کے نہ دیکھو. لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ، یہ تو ہم نے ان کو صرف اور صرف امتحان کے لیے دیا ہے. تو جب امتحان کے لیے دیا ہے تو پھر جس کے پاس نہیں ہوگا اس کا امتحان گویا نہیں ہوگا. تو جس کو جتنا زیادہ دنیا کا مال ملے گا اتنا زیادہ اس کا امتحان ہوگا. تو اس اعتبار سے اگر امتحان کی یہ ساری کیفیت سمجھ میں آ جائے اور امتحان کی حقیقت انسان کے سامنے ہو، تو پھر مال نہ ہونا مال ہونے سے بہتر ہے. اس لیے کہ امتحان چھوٹا ہو جائے گا، مال تھوڑا ہوگا تو امتحان کم ہوگا، مال بالکل نہیں ہوگا تو امتحان بالکل نہیں ہوگا. جو چیز اللہ نے عطا فرمائی ہے اسی کا امتحان ہونا ہے. لہذا فرمایا قل اعنبئکم بخیر من ذالکم، ساری کشش کے باوجود اور ساری پرکشش دنیا کے باوجود، اے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ فرما دیجئے کہ میں ان ساری چیزوں سے بہتر چیز نہ بتاؤں. اور بہتر چیز کیا ہے؟ للذین اتقوا عند ربہم، وہ ملے گی کن کو؟ وہ بہتر ہے، ان ساری دنیا سے بہتر ہے. اور ورزق ربک خیر وابقا، اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا قرآن میں سورہ طہٰ میں، ورزق ربک خیر وابقا، جو کچھ تیرا رب عطا فرمائے گا وہ دنیا میں بھی عطا فرماتا ہے تو وہ بڑا بہترین ہے، اور جو آخرت میں عطا فرمائے گا اصل وہ ہے اور باقی بھی رہنے والا ہے. کیونکہ جو دنیا میں ہی تو ختم ہو جانے والا ہے، کہ کل من علیہ فان، دنیا میں جو کچھ بھی ہے یہ ختم ہو جانے والا ہے. یا پھر فرمایا ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، جو تمہارے پاس موجود ہے، یعنی دنیا میں جو اللہ نے دیا یہ بھی اللہ کا دیا ہوا سامان ہے، اور جو کچھ اللہ نے دنیا میں دیا ہے جو تمہارے پاس ہے
یہ ختم ہو جانے والا ہے. وما عند اللہ باق, جو اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہنے والا ہے. سبحان اللہ. اب وہ جو باقی رہنے والا ہے یقیناً وہ بہتر ہے, اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ان کو فرما دیجئے, اَأُنَبِّئُكُمْ بِخَيْرٍ مِّن ذَلِكُمْ, یہ جتنی نعمتیں ہیں دنیا کی جس کی طرف تمہاری طبیعتیں کشش رکھتی ہیں اور تم اپنے آپ کو اس کی طرف کھنچتا ہوا محسوس کرتے ہو, اس سب سے بہتر کی خبر میں تمہیں دیتا ہوں. اور وہ کیا ہے, کیا ہے بعد میں بتایا ہے, کن کے لیے ہے وہ پہلے بتایا ہے. لِلَّذِينَ اتَّقَوْا عِندَ رَبِّهِمْ. سبحان اللہ. ایک تو یہ کہ وہ جو بہتر چیز ہے, بخیر من ذالکم, اس ساری دنیا سے بہتر چیز جو ہے وہ اللہ کے پاس ہے. عند ربکم, وہ تمہارے رب کے پاس ہے, سب سے پہلی بات تو یہ. اور یہ بھی فرمائے للذین اتقوا, ہے کن کے لیے, وہ ان کے لیے ہے جو رہتے اسی دنیا میں ہیں, اسی پرکشش دنیا میں رہتے ہیں, انہی دیوی اللہ کی دیوی نعمتوں کو استعمال کرتے ہیں, حلال استعمال کرتے ہیں, حرام سے بچتے ہیں. اللہ کی دیوی اس دنیا میں اور اس ساری نعمتوں میں حلال اور حرام کا خیال رکھتے ہوئے, وہ اللہ کی ناراضگی سے بچتے ہوئے اللہ کی رضامندی حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو وہ لوگ آخرت میں وہ چیز پا لیتے ہیں جو ان ساری دنیا کی پرکشش چیزوں سے بہتر ہے. یہ رہتے ادھر ہی ہیں, استعمال انہی چیزوں کو کرتے ہیں اسی دنیا میں رہتے ہوئے, لیکن ان کا نقطہ نظر یہ ہوتا ہے, ان کا مطمع نظر یہ ہوتا ہے کہ میں نے اس دنیا میں رہتے ہوئے اس پرکشش زندگی کو انجوائے کرتے ہوئے پھر بھی اللہ کی حرام کردہ چیزوں کی طرف نہیں جانا, میں نے کوئی ایک کام ایسا نہیں کرنا جو اللہ کی ناراضگی کا باعث بن سکتا ہے. ہر کام کرنے سے پہلے وہ سوچتے ہیں کہ کہیں اس میں میرا اللہ ناراض تو نہیں ہو جائے گا. ہر کام کرنے سے پہلے وہ یہ سوچتے ہیں کہ کہیں میں اللہ کی رضامندی سے محروم تو نہیں رہ جاؤں گا. جس شخص نے یہ طے کر لیا کہ میں اللہ کی ناراضگی سے بچنا چاہتا ہوں اور میں اللہ کی رضامندی حاصل کرنا چاہتا ہوں, جس نے جس دن یہ طے کر لیا وہ اس دن سے متقی ہے. فرمایا اسی کے لیے اللہ نے وہ جنتیں بنائی ہیں, وہ جو بہتر چیز ہے جو اس ساری دنیا کی پرکشش چیزوں سے جو سب سے زیادہ بہتر چیز ہے وہ کس کے لیے ہے؟ للذین اتقوا. لہذا ہمیں ان چیزوں کی تفصیل بتانے سے پہلے کہ ان دنیا کی پرکشش چیزوں کو جن کی کچھ تفصیل اللہ نے آیت نمبر 14 میں بتا دی, ان تمام پرکشش چیزوں سے بہتر چیز جو تمہارے لیے ہے اس بہتر چیزوں کی تفصیل بتانے سے پہلے یہ بتا دیا کہ وہ کن کو ملے گی, کن کے لیے ہے, جو اس دنیا کی اس پرکشش دنیا میں ایک خاص قسم کے رویے کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں. لہذا وہ ڈسپلن بتا دیا ہے, زندگی گزارنے کا طریقہ بتا دیا ہے. لہذا کہ کچھ نہیں کسی نے روکا, اللہ نے جتنی چیزیں ہمیں عطا فرمائی ہیں یہ ساری کی ساری ہمارے لیے. هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا, یہ کہنا کہ یہ دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے, مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے, یقیناً نہیں ہے. لیکن یہ کہہ کے آدمی اس کا استعمال ترک کر دے, یہ نہیں کہا اللہ نے, یہ ہمارے لیے بنائی ہے. قل من حرم زینۃ اللہ التی اخرج لعباده والطیبات من الرزق, جو کچھ اللہ نے پاکیزہ چیزیں عطا فرمائی ہیں کس نے حرام کی ہیں؟ یہ حرام نہیں ہے, ان کا استعمال غلط نہیں ہے, لیکن ان کا استعمال کرتے ہوئے نقطہ نظر اور ترجیح کی بات ہے کہ آپ نے ان ساری چیزوں کو استعمال کرتے ہوئے ہر دم ہر لمحہ یہ بات سامنے رکھنی ہے, یہ ترجیح سامنے رکھنی ہے کہ کہیں میرا اللہ ناراض تو نہیں ہو رہا, کہیں میں ایسی کوئی حرکت تو نہیں کر رہا, مجھ سے کوئی چھوٹی سی چھوٹی ایسی حرکت تو سرزد نہیں ہو رہی جو میرے اللہ کی ناراضگی کا باعث بن سکتی ہے, اور کوئی چھوٹی سے چھوٹی ایسی بات مجھ سے ہونے سے رہ نہ جائے جو میرے اللہ کی رضامندی کا باعث بن سکتی ہے. گویا ہر دم گناہ سے بچنے کا احساس, ہر دم نیکی کرنے کی تڑپ, اگر یہ دل میں آ جائے تو وہ آدمی متقی ہے. تو جس شخص نے جس دن یہ بات طے کر لی کہ آج کے بعد میں اللہ کی ناراضگی کے کاموں سے بچوں گا اور آج کے بعد میں اللہ کی رضامندی کا کوئی کام وہ ترک نہیں کروں گا, جس نے جس دن یہ بات طے کر لی نازل کرام, اسی دن سے اسی لمحے سے وہ آدمی متقی ہے. اس کے لیے باقی ساری زندگی اس تقوی کو ڈیولپ کرنے میں, اس تقوی کی کنفرمیشن میں, اس تقوی کا ثبوت پیش کرنے میں
اور اس تقوی کے مطابق زندگی گزارنے میں گزرتی ہے. اصل بات یہ ہے کہ اس کی ابتدا اسی دن ہو جاتی ہے جس دن انسان یہ طے کر لے کہ میں نے اللہ کی ناراضگی سے بچنا ہے اور اللہ کی رضامندی حاصل کرنی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے للذین اتقوا, جن لوگوں نے زندگی کا یہ ڈسپلن طے کر لیا کہ وہ کوئی بھی بات کرتے ہوئے کوئی بھی کام کرتے ہوئے وہ اپنی نفس کی خواہش کو نہیں دیکھتے بلکہ وہ اللہ کی مرضی کو دیکھتے ہیں, وہ ماحول اور اپنے معاشرے کے تقاضوں کو نہیں دیکھتے بلکہ وہ اللہ کی مرضی کو دیکھتے ہیں, وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو دیکھتے ہیں, وہ کسی بھی رکاوٹ کو کسی بھی منصب کی طرف, کسی منصب کی خواہش کو یا کسی حب جاہ کو یا کسی بھی چیز کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی میں اور اس کی اطاعت و اتباع میں رکاوٹ نہیں بننے دیتے. جو لوگ اس ڈسپلن کے تحت زندگی گزارتے ہیں ناظرین کرام, ان کے لیے اللہ نے وہ بہتر چیز رکھی ہے. وللذین للذین اتقوا, یہ پہلے بتا دیا کہ وہ کن کو ملے گی وہ بہتر چیز, پھر تفصیل بتائیے. گویا تاکہ میرا اور آپ کا جو بھی تعلق ہے اس دنیا کی زندگی کے ساتھ ہم اس کو بہتر کر لیں, ہم اس ڈسپلن کو ڈیفائن کر لیں, ہم اس ڈسپلن کو, ہم زندگی کے ساتھ جو ہمارا تعلق ہے, اس دنیا کے ساتھ جو ہمارا تعلق ہے, ہم اس کو فوری طور پر ریٹیون کر لیں, دوبارہ سے اس کو استوار کر لیں کہ ہم کیا کرنا چاہتے ہیں. ہم آج ہی ابھی اللہ سے معافی مانگ لیں کہ اللہ آج سے پہلے کہ تو گناہ معاف کر دے, آج سے پہلے جو غلطیاں ہو گئی تو معاف کر دے. سمجھ میں نہیں آ رہا تھا, پتہ نہیں چل رہا تھا, ہمارا جو دنیا کی زندگی کے ساتھ تعلق تھا وہ اس بنیاد پر تھا کہ ہم نے دنیا ہی کو ترجیح بنا لیا تھا, دنیا ہی کو مقصد بنا لیا تھا. تو اللہ آج کے بعد ہم اس دنیا میں زندگی تو گزاریں گے, ہم ان حلال چیزوں کو استعمال تو کریں گے, لیکن ہمارا مقصد یہ دنیا نہیں ہوگا, ہمارا مقصد تیری ناراضگی سے بچنا اور تیری رضامندی کا حصول ہوگا. جو ہی ہم نے یہ طے کیا تو ہم متقی بن گئے. سبحان اللہ. للذین اتقوا, تو یہ سب سے پہلے ہمیں, یعنی اس کی تفصیل کہ وہ بہتر چیز اس ساری دنیا کی تمام پرکشش چیزوں سے سب سے بہتر کیا چیز ہے, اس چیز کی تفصیل ابھی نہیں بتائی, بلکہ اس کے لیے جو بیسک میرٹ ہے, جو کوالیفیکیشن ہے, جو ریکوائرڈ یا پری ریکوزٹ ہے وہ بتا دیا. وہ کیا ہے؟ للذین اتقوا. اس لیے ناظرین کرام, میں اور آپ, ہمارے لیے بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ ہم ابھی سے اپنی نیتوں کو بھی, اپنی فکر کو بھی, اپنے عمل کو بھی, اپنے کردار کو بھی ریٹیون کر لیں. اگر ہمارا کردار اور اگر ہماری زندگی ان بنیادوں پر, اور یہ دو ہی بنیادیں ہیں کہ ہر دم اللہ کی ناراضگی سے بچنے کی تڑپ اور ہر دم اللہ کی رضامندی حاصل کرنے کا شوق, جو بھی کام آپ کرنا چاہتے ہیں کریں, لیکن اس سے پہلے یہ سوچ لیں کہ اس کام میں کہیں اللہ ناراض تو نہیں ہے, اس کام سے کیا اللہ کی خوشنودی سے محروم ہو جانے کا خطرہ تو نہیں ہے. اگر ایسا ہے تو کام شوق سے کیجئے, اور اگر اس میں خطرہ ہے کہ کہیں اللہ ناراض ہو جائے گا, فوراً بچ جائیے اس کام سے. اور اگر ہر کام میں, کسی بھی کام میں یہ خطرہ ہے کہ میں اللہ کی رضامندی سے محروم رہ جاؤں گا, تو ضرور بچ جائیے اس کام سے. یہ ہے وہ ڈسپلن جو اللہ ہم سے چاہتا ہے اور اللہ کا قرآن ہمیں ہدایت دے رہا ہے. للذین اتقوا, وہ جو بہتر چیز ہے وہ اللہ نے ان لوگوں کے لیے رکھی ہے. لہٰذا وہ کالے ہوں, وہ گورے ہوں, وہ نوکری کرنے والے ہوں, وہ کاروبار کرنے والے ہوں, وہ مسجد میں بیٹھے ہوں, وہ مسجد سے باہر ہوں, بیسک کوالیفیکیشن یہ درکار ہے کہ ہر دم اللہ کی ناراضگی سے بچنے کی تڑپ, ہر دم اللہ کی رضامندی حاصل کرنے کا احساس. آدمی مسجد میں بیٹھا ہو, لمبی داڑھی بھی رکھی ہو, قرآن سامنے ہو, لیکن اللہ کی ناراضگی سے بچنے کی تڑپ نہ ہو اور اللہ کی رضامندی کی خواہش نہ ہو, تو اس کا وہاں بیٹھنا بھی اس کو فائدہ نہیں دے گا. اور اگر کوئی شخص کاروبار پہ بیٹھا ہے, وہ اپنے مال کمانے پہ بیٹھا ہے, لیکن اس کی زندگی اس ڈسپلن کے تحت ہے اور وہ اپنی زندگی کو اس رویے پر استوار کر چکا ہے کہ میں نے کسی موقع پر کوئی کام ایسا نہیں کرنا کہ جو جس سے اللہ کی ناراضگی کا خطرہ ہو, اور میں نے کوئی ایسا کام چھوڑنا نہیں ہے, ترک نہیں کرنا جس سے اللہ کی رضامندی کی امید ہو, جس شخص نے یہ طے کر لیا ہے
ناظرین کرام، وہ مسجد میں نہ بھی بیٹھا ہو، وہ کاروبار پہ بیٹھا ہو، وہ نوکری پہ بیٹھا ہو، وہ جہاں کہیں بھی بیٹھا ہے، وہ آدمی اس مسجد میں بیٹھنے والے سے ہزار درجہ بہتر ہے جس نے اپنی زندگی کا یہ ڈسپلن طے نہیں کیا۔ لہذا بنیادی بات تو یہی ہے، یہ مسجد میں بیٹھنے والا طے کر لے یا کاروبار پہ بیٹھنے والا طے کر لے، اللہ کی ناراضگی سے بچنا ہے اور اللہ کی رضامندی حاصل کرنا ہے۔ یہ ہے تقوی کی ڈیفینیشن، اور یہ ہے وہ بیسک کوالیفیکیشن، للذین تقوا، یہ ان لوگوں کے لیے ہے، عند ربہم، اور ہے کہاں؟ اللہ کے پاس۔ یعنی جب ہم اس دنیا سے جائیں گے تو پھر ہمیں وہ بہتر چیز ملے گی، دنیا میں رہتے ہوئے وہ بہتر چیز نہیں ملے گی۔ دنیا میں ہم صرف اس کی کوالیفیکیشن حاصل کر سکتے ہیں، دنیا میں رہتے ہوئے ہم صرف اس کے لیے کوالیفائی کر سکتے ہیں، لیکن کوالیفائی کرنے کے باوجود ہمیں اس وقت تک انتظار کرنا پڑے گا اس بہتر چیز کا جب تک ہم رب سے ملاقات نہیں کر لیتے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقی، اے انسان تو محنتی اور مشقتی پیدا کیا گیا ہے، لیکن یہ تیری مشقت کا سفر جاری ہے، قدحن الی ربک، یہ تیرے رب کی طرف سفر جاری ہے، اور یہ سفر اختتام پذیر ہوگا، فملاقی، تیرے رب کے ساتھ ملاقات ہو جائے گی۔ تو گویا زندگی کی تگ و تاز یہ جب تک جاری ہے تب تک انتظار ہے اس بہتر چیز کا، عند ربہم، جو رب کے پاس ہے، جب یہ محنت و مشقت کا سفر ختم ہوگا، رب کے ساتھ ملاقات ہوگی، تو وہ بہتر چیز مل جائے گی۔ اب آگے اس کی تفصیل بتائی ہے کہ وہ بہتر چیز کیا ہے۔ فرمایا، جنات ان تجری من تحت الانہار، سب سے پہلی چیز یہ ہے، وہ باغات ہیں، وہ جنتیں ہیں، ایسی جنتیں، تجری من تحت الانہار، جن کے نیچے نہریں جاری ہیں، خالدین فیہا، اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ سبحان اللہ، ایک ایسا ہمیشگی کا گھر جنت، جس کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے اپنے بندوں کے لیے ہر نعمت رکھ دی ہے۔ قرآن نے کہا، فیہا ما تشتہیہ الانفس، اس جنت میں ہر وہ چیز موجود ہے جس کی کوئی نفس خواہش کر سکتا ہے۔ یعنی خواہش کر سکتا کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس دنیا میں خواہش کر سکتا ہے، دنیا والی ساری خواہشیں اگر کسی کے ذہن میں، کسی کے دل و دماغ میں ہوں گی تو وہ بھی پوری ہوں گی، جو وہاں جا کے خواہشیں نئی ڈیولپ ہوں گی اس مکمل جہان کے اندر، اس ناقص جہان سے نکل کر اس مکمل جہان میں، جہاں انسان کی عقل و فکر بھی کامل ہوگی، وہاں کی جو خواہشیں ہیں وہ بھی ان خواہشوں سے، دنیا کی ادھوری اور ناقص خواہشوں سے کہیں زیادہ مکمل اور بہتر ہوں گی، تو وہ خواہشیں بھی اللہ تعالیٰ پوری فرمائے گا۔ فیہا ما تشتہیہ الانفس، جو کوئی چاہے گا، ہر چیز وہاں پہ، مرغوبات نفس ساری کی ساری وہاں پہ موجود ہیں۔ لیکن ناظرین کرام، دنیا میں بھی مرغوبات نفس ہیں، دنیا کی جو مرغوبات نفس ہیں، اگر انسان ان کو ترجیح بنا لے اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی پرواہ کیے بغیر، حلال و حرام کی پرواہ کیے بغیر، جائز ناجائز کی پرواہ کیے بغیر، دنیا کی مرغوبات نفس کا بندہ بن کے رہ جائے، ان شہوات کے پیچھے چلے، تو یہ شہوات اس کو جہنم میں لے جاتی ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو شہوات ہیں، یہ اصل میں ان کی باڑ ہے جہنم کے گرد، حجبت النار بالشہوات، جہنم کے گرد شہوات ہیں ساری کی ساری۔ جب انسان شہوات میں مبتلا ہوتا ہے تو یہ اس کو پھسلا کے جہنم میں لے جاتی ہیں۔ اللہ اکبر۔ وحجبت الجنت بالمکارہ، جو کام دل کو اچھے نہیں لگتے، مکروہات نفس ہے، ان کی باڑ جنت کے گرد ہے۔ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام انسان کے دل کو اچھے نہیں لگتے، انسان جب ان کو طبیعت پر گراں گزرتے ہیں پھر بھی ان کو کرتا ہے، تو وہ انسان کو جنت کی طرف لے جاتے ہیں۔ مومن، اس کو روکا گیا ہے کہ تو دنیا میں مرغوبات نفس کو اپنی ترجیح بنا کر اس میں انوالو نہیں ہونا۔ جب مومن اس میں انوالو نہیں ہوتا تو اس کا مطلب ہے مومن اپنی مرضی سے زندگی نہیں گزار سکتا دنیا میں۔ جب اس کو ہر چیز جو پسند آ رہی ہے وہ ہو سکتا ہے حرام ہو، تو اس کو روکا جا رہا ہے کہ تم نے وہ کام نہیں کرنا، اگر وہ حلال ہے تو اس کو حاصل کر لے حلال طریقے سے، اگر وہ حرام ہے تو اس سے بچ جائے۔ گویا دنیا میں رہتے ہوئے مومن اپنی مرضی سے زندگی نہیں گزار سکتا، اس کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی سے زندگی گزارنی پڑتی ہے۔ اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الدنیا سجن المومن، یہ مومن کے لیے قید خانہ ہے،
مومن ظاہر جیسے قیدی جیل کے اندر اپنی مرضی کی زندگی نہیں گزار سکتا, اس کو جیل کے قوانین کی پابندی کرنی پڑتی ہے. وہ وہاں پہ اپنی مرضی سے منصوبے نہیں بنا سکتا, اپنا گھر نہیں بنا سکتا. وہ اپنی مرضی سے جتنی بھی اس کی زندگی کی منصوبہ بندیاں ہیں وہ جیل کے اندر نہیں کر سکتا, اس کو اس کے لیے انتظار کرنا پڑتا ہے میں جیل سے باہر نکلوں گا تو پھر میں یہ کام کروں گا. بعین ہی جو مومن ہے اس کے لیے دنیا قید خانہ ہے, وہ دنیا میں اپنی مرضی کی زندگی نہیں گزار سکتا. لہذا یہ شدید خواہش کے باوجود جو اللہ نے فطری طور پر انسان کے اندر رکھی ہے, شدید کشش کے باوجود وہ حرام سے بچتا ہے, حلال کو حاصل کرتا ہے اور اتنا حاصل کرتا ہے جتنا زندگی گزارنے کے لیے ضروری ہے. تو اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ یہ دیتا ہے کہ جب وہ جنت میں جائے گا تو اس کو وفیہا ما تشتہیہ الانفس, مومن یہاں مرغوبات نفس کے پیچھے نہیں جاتا تھا تو اللہ تعالیٰ جنت میں اس کو یہ بدلہ دیتا ہے کہ جو چاہے گا وہ اس کو ملے گا. مومن جب جنت میں چلا جائے گا بس اتنی کامیابی تک انتظار کرنا ہے. فمن زحزح عن النار, جو جہنم سے بچا لیا گیا, وادخل الجنہ, اور جنت میں داخل کر دیا گیا, فقد فاز, اس کی موج لگ گئی, وہ تو کامیاب ہو گیا. اب جو وہاں جائے گا اس کے لیے پھر وہ ساری جنتیں ہیں. اور فرمایا جنات تجری من تحت الانہار خالدین فیہا, جب جنت میں چلا جائے گا پھر وہ ہمیشہ رہے گا, پھر اس سے نکلنا بھی نہیں ہے, وہ وقتی نہیں ہے. دنیا کی جو بھی چیز ہے یہ وقتی ہے, ختم ہو جائے گی, حلال ہو یا حرام ہو سب ختم ہو جانے والی چیزیں ہیں. ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق, جو اللہ کے پاس ہے وہ کبھی ختم نہیں ہوگا. دنیا میں جو کچھ اللہ نے دیا یہ ختم ہو جانے والا ہے. وہاں خالدین فیہا, ہمیشہ ہمیشہ ان جنتوں کے اندر رہیں. ایک حدیث قدسی ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اللہ فرماتا ہے اعددت لعبادی الصالحین, میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے جو جنتوں میں تیار کیا ہے, ما لا عین رأت, جو کسی آنکھ نے دیکھا نہیں, ولا اذن سمعت, نہ کسی کان نے سنا ہے, اللہ اکبر. یعنی ایسی نعمتیں ہیں جو کبھی کسی آنکھ نے دیکھی نہیں, نہ ان نعمتوں کو کبھی کسی کان نے سنا ہے, ولا خطر علی قلب بشر, اور کسی بھی بشر کے دل پر کبھی خیال بھی نہیں گزرا جو نعمتیں میں نے اپنے بندوں کے لیے تیار کی ہیں. سبحان اللہ. اب ناظرین کرام, وہ ہے نعمتیں جنت کے اندر, وہ ملے گا ان لوگوں کو جنہوں نے دنیا میں بس یہ ڈسپلن بنا لیا اپنی زندگی کا کہ میں نے اللہ کی ناراضگی کے ہر کام سے بچنا ہے اور اللہ کی رضامندی کا ہر کام کرنا ہے, جنہوں نے زندگی اس بنیاد پر گزاری. للذین اتقوا عند ربهم جنات تجری من تحت الانہار خالدین فیہا, ان کے لیے وہ جنتیں ہیں اور اس میں ہر طرح کی اللہ تعالیٰ نے نعمتیں عطا فرمائی ہیں. وازواج مطہرہ, سبحان اللہ. پیچھے فرمایا تھا حب الشہوات من النساء, زین للناس حب الشہوات من النساء, آیت نمبر 14 کے اندر فرمایا تھا کہ جو سب سے بڑی جو شدید خواہش ہوتی ہے دنیا میں, وہ ایک مرد کو جو خواہش ہوتی ہے وہ بیوی کی ہوتی ہے, اور جو عورت کے اندر اللہ نے خواہش رکھی ہے وہ مرد کی رکھی ہے. جنسی خواہش, جنسی کشش, کھانے پینے کی اور بھوک کی کشش کے علاوہ جو سب سے زیادہ سٹرونگ انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک جذبہ رکھا ہے اور جس کے تحت انسان بہت کچھ غلط کر بیٹھتا ہے, وہ شہوت کا جذبہ ہے. جو سب سے زیادہ پرکشش چیز ہے وہ مردوں کے لیے عورت ہے اور اسی طرح عورتوں کے لیے مرد ہے. تو فرمایا پھر اس جنت میں ہر چیز ہی ملے گی, لیکن یہ خصوصی طور پر, چونکہ وہ جو سب سے سٹرونگ جذبہ ہے اس کا ذکر خصوصی طور پر فرمایا, وازواج مطہرہ, اور ان کے لیے پاک بیویاں, پاک جوڑے ہیں. ازواج مطہرہ کا معنی پاک جوڑے ہیں, یعنی مردوں کے لیے پاک عورتیں ہیں اور عورتوں کے لیے پاک مرد ہیں. وازواج مطہرہ, ناظرین کرام, ازواج زوج کی جمع ہے, اور زوج جوڑے کو, یعنی میاں بیوی میں ہر ایک دوسرے کے لیے زوج ہے. میاں کے لیے بیوی زوج ہے اور بیوی کے لیے میاں زوج ہے. وازواج مطہرہ پاک جوڑے ہیں. اس کا اکثر مترجمین نے ترجمہ یوں کیا ہے کہ پاک بیویاں ہیں. یہ ترجمہ بھی درست ہے کہ مردوں کے لیے پاک بیویاں ہیں اور عورتوں کے لیے پاک مرد ہیں. ازواج مطہرہ, صحیح بات یہ ہے کہ پاک جوڑے ہیں, ہر طرح کی آلودگی سے پاک, ہر طرح کی آلائش سے پاک.
نہ دنیاوی غلاظتیں ان کے ساتھ لگی ہوئی ہیں، نہ حیض و نفاس ان کے ساتھ لگا ہوا ہے، ہر چیز کی ہر طرح کی آلودگیوں سے پاک، بالکل صاف ستھرے مرد اور عورتیں، وہ ایک دوسرے کے جوڑے ہوں گے وہاں پہ. اور اس طرح سے گویا ان باتوں کو اور اس پرکشش زندگی کی جو سب سے زیادہ ٹاپ موسٹ کشش تھی، اس کی تسکین فرما دی کہ تمہارے لیے اللہ تعالیٰ نے پاک بیویاں رکھی ہیں. ناظرین کرام، ایک بات ذہن میں رکھیے جو پہلے بھی کئی دفعہ دہرائی گئی کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی خواہش کو یا انسان کی جو کشش فطری طور پر انسان کے اندر رکھی ہے، اس کو دبانے کی کوشش نہیں کی، بلکہ اس کو چینلائز کرنے کی، اس کو ہمیشہ چینلائز کیا ہے اور اس کو کوئی نہ کوئی راستہ دیا ہے. حرام چیزوں کی طرف جب انسان کشش رکھتا ہے تو اس کے لیے حلال چیز ضرور رکھی ہوئی ہے. اگر انسان کو جنسی کشش ہے، اس کے لیے حلال راستہ رکھا ہے. اگر انسان کو بھوک کی کشش ہے، بے شمار چیزیں حلال رکھی ہوئی ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے حلال چیزیں زیادہ بنائی ہیں، حرام چیزیں کم ہیں. اسی طرح جنسی تعلق کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے جو نکاح کا راستہ رکھا ہے، اس کے لیے محرمات کی فہرست تھوڑی ہے، یعنی تھوڑے وہ رشتے ہیں جن کے ساتھ نکاح نہیں ہو سکتا، باقی دنیا کی ساری دنیا کی عورتوں کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ کوئی نہ کوئی راستہ دیا ہے. لہذا جو انسان کی خواہش ہو سکتی ہے کہ مجھے یہ ملے اور فلاں چیز ملے اور فلاں چیز ملے، اس کی خواہش کو ملحوظ رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ازواج مطہرہ کا خصوصیت کے ساتھ ذکر فرمایا کہ پاک جوڑے اللہ تعالیٰ وہاں پہ عطا فرمائے گا. اور ایک اور بات جس کا خصوصیت کے ساتھ یہاں ذکر ہوا، ویسے تو جنت کے اندر ہر چیز، جب جنت کہہ دی جائے تو اس میں ہر چیز موجود ہے اور اس میں ہر نعمت موجود ہے. اس سے بڑی نعمت اور کیا ہوگی ناظرین کرام کہ وہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نصیب فرمائے. اگرچہ آپ اونچی جنتوں میں ہوں گے، اور سب سے اونچی جنت یعنی جنت الفردوس، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سب سے اونچی جنت جنت الفردوس ہے. جب بھی تم اللہ سے جنت مانگو تو جنت الفردوس مانگا کرو کہ اللہ ہمیں سب سے اونچی جنت عطا فرما. اس لیے کہ اگر جنت میں ایک درجے کا بھی فرق پڑ گیا نا ناظرین کرام، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق ایک درجے کے جو جنتی ہوں گے وہ اپنے سے اوپر والے درجے کے جنتیوں کو یوں دیکھیں گے جیسے ہم چاند ستاروں کو دیکھتے ہیں، یعنی اتنا فرق ہوگا. اور اگر بہت نیچے والی جنت اور بہت اوپر والی جنت کا فرق پڑ گیا تو وہ تو بہت بڑا فرق ہوگا. یہی وہ بات تھی ناظرین کرام جو حضرت کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمائی تھی، جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت کعب سے پوچھا تھا کہ کعب جو مانگنا چاہتے ہو مانگ لو، تو انہوں نے یہ مانگا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں جنت میں آپ کی مرافقت چاہتا ہوں، آپ کا ساتھ چاہتا ہوں. سبحان اللہ. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کچھ اور مانگنا ہے تو اور مانگ لو. نہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے دوبارہ سے بارہ یہی عرض کیا کہ آپ کا ساتھ جنت میں چاہتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَأَعِنِّي عَلَى ذَلِكَ بِكَثْرَتِ السُّجُودِ، کہ تو پھر ایسا کر کہ مجھے اس کے بارے میں میری مدد کر، اور میری مدد کر زیادہ زیادہ نمازیں پڑھ کے، زیادہ زیادہ نوافل پڑھ کے. بکثرت سجود، زیادہ سجدے کیا کرو اللہ کے سامنے، زیادہ سجدہ ریز ہوا کرو، نمازیں زیادہ پڑھا کرو تاکہ تمہارے درجے بلند ہو جائیں گے اور تم میرے قریب آ جاؤ گے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو زیادہ نیک لوگ ہوں گے ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مرافقت ملے گی، اللہ تعالیٰ ان کو ساتھ نصیب کرے گا. لہذا ہمیں یہ بھی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جنت بھی عطا فرما اور جنت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نصیب فرما. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مقام ہوگا جنت میں، وہ سارے جنتیوں سے اوپر ہوگا، یعنی جنت الفردوس کے بھی اوپر، جس کا نام ہے مقام محمود. وہ اللہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے رکھا ہے، جس کو وسیلہ بھی کہا گیا ہے. اذان کے بعد جو دعا سکھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، وہ اسی لیے ہے کہ اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ وسیلہ، وہ مقام محمود عطا فرما. وہ عطا تو فرما دینا ہے اللہ نے، جب ہم دعا کریں گے تو ہمیں کیا فائدہ ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اذان سنتا ہے اور اذان کے مؤذن کے کہے ہوئے کلمات کو ساتھ ساتھ دہراتا جاتا ہے، توجہ سے سنتا ہے اور دہراتا جاتا ہے، اور آخر پہ مجھ پر درود بھیج کے ساتھ یہ دعا پڑھتا ہے، تو
اس کو اللہ تعالیٰ میری شفاعت نصیب کرے گا. سبحان اللہ. یعنی ہمارا فائدہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فائدہ نہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مرافقت مل جانا جنت کے اندر، اور کیا مل، اور کیا چاہیے؟ جس شخص کو جنت مل جائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مرافقت مل جائے، ہر من چاہی چیز مل جائے، اس کو اور کیا چاہیے؟ لیکن فرمایا ورضوان من اللہ، اللہ کی طرف سے رضامندی وہ ملے گی. ناظرین کرام، اب اس کو جوڑ لیجئے للذین اتقوا کے ساتھ. وہ جو بنیادی میرٹ بتایا تھا نا، بیسک کوالیفیکیشن جو بتائی تھی، وہ یہ بتائی تھی کہ وہ متقی ہو. اور متقی کون ہوتا ہے؟ جو ہر دم اللہ کی ناراضگی سے بچنے کی کوشش کرتا ہے اور ہر دم اللہ کی رضامندی حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو فرمایا جو دنیا میں اس ڈسپلن کے ساتھ زندگی گزارے گا، اس کو اللہ تعالیٰ ہر چیز عطا کرنے کے بعد ساتھ اپنی رضامندی بھی عطا فرما دیں گے کہ میں تجھ سے خوش ہو گیا. سبحان اللہ، اس سے بڑی بات اور کیا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ان سے خطاب فرمائے گا، یا اہل الجنہ، او جنتیو بات سنو. یہ بخاری شریف کی حدیث ہے ناظرین کرام، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ جنتیوں سے خطاب فرمائے گا کہ یا اہل الجنہ، اے جنتیو. سارے جنتی کہیں گے لبیک و سعدیک والخیر بیدیک، اللہ ہم حاضر ہیں اور ہر طرح کی خیر تیرے ہاتھ میں ہے. تو اللہ تعالیٰ یہ فرمائے گا کہ حل رضیتم، کیا تم خوش ہو گئے ہو؟ جنت مل گئی ہے، خوش ہو؟ سبحان اللہ، سب کے سب خوش ہوں گے، کہیں گے کہ وما لنا اللہ نرضا یا رب، کہ اے ہمارے رب ہم کیوں نہ خوش ہوں، ہر چیز تو ہمیں مل گئی ہے. کہ وقد اعطیتنا، آپ نے ہمیں ہر چیز دے دی ہے. سبحان اللہ، ہر چیز ہمیں عطا ہو گئی، ہم کیوں نہ خوش ہوں؟ سبحان اللہ. اور ساتھ یہ کہیں گے کہ ہر چیز ہمیں وہ عطا ہو گئی، تو نے ہر وہ چیز ہمیں عطا کر دی کہ جو کسی کو بھی عطا نہیں ہوئی دنیا کائنات میں، جو ہمیں عطا ہوئی ہے. یہ سارے جنتی کہیں گے جب اللہ تعالیٰ سے یہ بات کریں گے، تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ کیا میں اس ساری چیزوں سے افضل چیز نہ تمہیں دوں؟ تو جنتی حیران ہو جائیں گے، ایک دوسرے کی طرف دیکھیں گے اور اللہ سے سوال کریں گے کہ یا اللہ، اس ساری چیزوں سے، ان ساری نعمتوں سے جس میں ہر چیز ہمیں مل گئی، ہر من چاہی چیز مل گئی، ہر طرح کی نعمت عطا ہو گئی، اس سے بہتر اور کیا ہو سکتا ہے؟ یعنی اللہ تعالیٰ سے سوال کریں گے. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ ہاں، اس سے بہتر ایک چیز ہے، وہ میں تمہیں عطا کر رہا ہوں. احل علیکم رضوانی، میں تمہیں اپنی رضامندی عطا فرما رہا. سبحان اللہ. اور فرمایا فلا اسخط علیکم بعدہ ابدا، میں آج کے بعد کبھی تم سے ناراض نہیں ہوں گا، ہمیشہ کے لیے میری رضامندی تمہارے اوپر واجب ہو گئی، تمہیں مل گئی، ہمیشہ کے لیے تمہیں گویا میری رضامندی حاصل ہو گئی. ناظرین کرام، یہ ہے وہ انعام اللہ تعالیٰ کا، جس نے دنیا میں اس چیز کو ٹارگٹ کیا، جس نے دنیا میں اس چیز کو فوکس کیا اور پھر اس کے مطابق اپنی زندگی کو اس طرح سے استوار کیا، ان بنیادوں پر استوار کیا کہ میں نے اللہ کی رضامندی حاصل کرنی ہے، اللہ کی ناراضگی سے بچنا ہے اور اللہ کی رضامندی حاصل کرنی ہے. یوں اپنی زندگی کو ڈسپلنڈ طریقے سے منظم بنا کے، ان حدود کی پابندی کرتے ہوئے جن حدود کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرمایا ہے، ان حدود کی پابندی کرتے ہوئے جو شخص زندگی گزارے گا، اس کے لیے اللہ تعالیٰ اپنی رضامندی عطا فرما دیں گے. اور اللہ کرے کہ ہم سب اس جنت میں، ان لوگوں میں شامل ہوں، اس فہرست میں شامل ہوں جن کو اللہ تعالیٰ اپنی رضامندی عطا فرمائے گا. لیکن یہ ان لوگوں کے لیے ہے، للذین اتقوا. میں اور آپ، ہم سب اپنے گریبانوں میں جھانک کے ناظرین کرام، آج ہی ابھی سے یہ طے کر سکتے ہیں کہ کیا ہماری زندگی کا فوکس اس بات پر ہے کہ ہم نے اللہ کی ناراضگی سے بچنا ہے اور اللہ کی رضامندی حاصل کرنی ہے. جو کرنا چاہتے ہو کرو، جس فیلڈ میں جانا چاہتے ہو جاؤ، جو پہننا چاہتے ہو پہنو، جو کھانا چاہتے ہو کھاؤ، لیکن اس ڈسپلن سے باہر نکلنے کی کوشش نہیں کرنی. اور وہ ڈسپلن کیا ہے؟ کہ میں نے اللہ کی ناراضگی سے بچنا ہے اور اللہ کی رضامندی حاصل کرنی ہے، کیونکہ اس ساری دنیا کی پرکشش چیزوں سے بہتر چیز اللہ کے پاس ہے، اور وہ صرف ان کو ملے گی جو اس میرٹ پر زندگی گزاریں گے کہ اللہ کی ناراضگی سے بچتے ہوئے اور اللہ کی رضامندی
حاصل کرنے کی کوشش میں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنی زندگیاں اسی ڈسپلن کے تحت گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. واللہ بصیر بالعباد, اللہ اپنے بندوں کو خوب دیکھ رہا ہے کہ کوئی بندہ کس کے مطابق کس بات کو ترجیح بنا کر زندگی گزار رہا ہے. اللہ تعالیٰ ہماری ترجیحات درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام, آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں یہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے. تب تک کے لیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.